کیا ہے تو میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ انہیں آج کی ایک رات میں دو محفلوں کا اجر عطا فرمائے. انہوں نے دو محفلیں پریکٹیکلی دو محفلیں سجائی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو اجر عطا فرمائے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جگہ سے گزر رہے تھے, کچھ آوازیں آ رہی تھیں. سرکار ایک جگہ سے گزر رہے تھے, کچھ آوازیں آ رہی تھیں. صحابہ سے پوچھا کہ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ تو عرض کیا کہ یا رسول اللہ یہ شادی کا گھر ہے, شادی ہو رہی ہے اس لیے آوازیں آ رہی ہیں. تو سرکار نے فرمایا کہ جا کر ان کو کہو کہ اگر خوشی کا موقع ہے تو دف بجائے. یہ روایت میں لفظ ایسا ہی ہے, سرکار نے فرمایا اگر خوشی کا موقع ہے تو ان سے کہو کہ دف بجائے. تو یہ خوشی کا موقع ہے, میں دف پر دو تین کلام پیش کرتا ہوں, مل کر ذرا محبت سے دو تین اشعار, تین چار کلاموں کے میں جلدی جلدی میں پڑھ جاؤں گا انشاءاللہ. لیکن آپ سب نے مل کر پڑھنا ہے. پیر میرے علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کے کلام سے آغاز سارے ذرا مل کر کہہ دو. Oh,
خدا اٹھے ہوش کے منہوں بول اٹھیا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتنے مہر علی کتنے تیری سنا گستاخ اکی کتنے جاریاں سارے نبی تیرے در کے سوالی کوئی زبان خاموش نہ رہے ذرا ہاتھ اٹھا کر جو ہماری بہنیں مائیں یہاں پر بیٹھی ہیں خاص ان کے لیے بچیوں کے لیے کوئی زبان خاموش نہ رہے ذرا مل کر محمد کے ساتھ پڑھیے میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا
Let's go.
ਮਿਲਿਆ ਜਿਹੜਾ ਦੋ ਘਰਾਂ ਦਾ ਸਾਂਝਾ ਉਹਨੂੰ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਮਾਹੀ ਮਿਲਿਆ ਜਿਹੜਾ ਦੋ ਘਰਾਂ ਦਾ ਸਾਂਝਾ ਇੱਕੋ ਪਾਸਾ جو چاہتے ہوئے کیونکہ آپ خود شاعر ہیں مرشد کے لیے سن لیجئے کہ ہوش و مستی سے مجھے کچھ بھی سروکار نہیں ہوش و مستی سے مجھے کچھ بھی سروکار نہیں پچھلے پیر ہوں ساغر مجھے درکار نہیں اور اپنے مرشد کے سوا غیر سے مانگوں تو حرام جو نیا میں قدر ڈھونڈے میں وہ میں خار نہیں تمہیں دیکھ کے پھر اور کسی کو دیکھے ایک تماشائی ہے کو کم کر کے تاکہ آواز سمجھ آ جائے اور ماسٹر ہاں بہت اچھا ہو گیا خاص ملک صاحب کی طرف سے اپنے مرشد کے لیے کہ ایک باری محبوب بلاوے اسی سر نو پیر بنائیے ایک باری جے سونا بلاوے اسی سر نو پیر بنائیے سر منگے تے سر دئیے اسی کدی بھی دیر نہ لائیے اور کدی نہ یار دا شکوا کریے پاوے سیک دیا مر جائیے آزم یا یاری نہ لائیے جے لائیے تو توڑ بھائیے اس گھر پر خاص رحمتوں کا نزول فرمائے بڑے سے لے کر بچے تک اور بالخصوص یہ ہمارا چھوٹا بھائی ملک سیف الرحمان اس کے ذریعے اس گھر میں خوشیوں کی ریل بیل ہو جائے آج مرشد نے بھی قدم رکھ دیے ہیں اس گھر پر مرشد کا صدقہ بھی رحمتوں کی برسات ہو جائے جس طرح مین برسا ہے جس طرح بارش برسی ہے مولا اس طرح اور ہمیں یقین ہے کہ اس وقت رحمت برس رہی ہے
مولا اس گھر پر رحمت برستی رہے اور یہ گھرانہ اللہ تعالیٰ اسی طرح اپنے مرشد کا وفادار رہے. میں دل کی عطا گرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہوئے اپنے ایوان کے ممتاز و معروف صنافہ عالمی شہرت یافتہ صنافہ و صناگو انشاءاللہ ابھی دو تین دن میں ہی قبلہ بادشاہ سرکار صرف تین دن کے دورے کے لیے انگلینڈ تشریف لے جا رہے ہیں. وہاں بہت بڑی برمنگھم میں پگلے ہال جو وہاں کا سب سے بڑا ہال ہے اس میں اور وہ جلوہ دیکھنے والا ہوتا ہے. اس بڑے ہال میں بھی جب بادشاہ سرکار قدم رکھتے ہیں تو دل دھڑنے کی جگہ نہیں ہوتی. وہاں بہت بڑی تاجدار ختم نبوت کانفرنس جس کی صدارت قبلہ بادشاہ سرکار قلندر دورہ فرما رہے ہیں تو میں بھی دو دن کے لیے ساتھ جا رہا ہوں. قبلہ الطاف شاہ قاضمی صاحب بھی ساتھ جا رہے ہیں اس کانفرنس میں شرکت کے لیے. تو آپ دعا کریں کہ اس کو بھی اللہ تعالیٰ بے پناہ کامیابیاں عطا فرمائے. میں ملتمس ہوں عالمی شہرت یافتہ صنافہ و صناگو جناب سید الطاف شاہ صاحب قاضمی تشریف لائیں اور نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. حاضرین الصابرین الکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑی خوبصورت محفل ہے. جیسا حضرت صاحب صاحب نے فرمایا کہ ملک صاحب نے آج دو دفعہ محفل کی ہے اور دو دفعہ ماشاءاللہ یہ محفل سجی ہے. قبلہ سرکار تشریف لے آئے ہیں اور بغیر کوئی وقت ضائع کیے ہوئے ایک دو نعتوں کے میں نذرانے پیش کروں گا. سرکار نے حکم فرمایا کہ میرے آنے تک تم نے جانا نہیں ہے. حالانکہ آج میری مجبوری بھی پڑی لیکن حضرت کا حکم اور اس وقت کی تعبیر میں تھوڑی دیر کے لیے میرے ساتھ مل کے جتنے لوگ نیچے کھڑے ہیں اوپر کھڑے ہیں بلند آواز کے ساتھ ہاتھوں کو بلند کر کے یہ بتا دیں کہ آپ کے اندر سے محبت کرنے والے لوگ ہیں. حضور کی بارگاہ میں بلند آواز سے دو سلام کا نذرانہ میرے ساتھ پیش کیجیے. پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ وسلم علیہ گیا او دل بنا
Sora
शफा बढ़ती है तो शर्मा क्यों है, हाथ खड़े करके जुर्म के साथ कहे तू Yeah.
مناجات کے لیے تو شعر سنا دیتا ہوں. حال دل کے سونا ہے
صاحب عزیز کا ترجمہ کہ پکاروں میں من کنت مولا ہو فعال آلی اللہ انداز میں ابلا شاہ جی اپنی آگری پیش کر رہے تھے کیونکہ علی کا ذکر کیوں نہ ہو یہ گھر بھی علی والوں کا ہے مرشد بھی علی ہو تو پھر علی کا ذکر کیوں نہ ہو دوستان گرامی اب ہم کی محبتوں میں کسی زیارت کے اتار نہیں ہیں آپ ہر روز پیری چینل پہ سنتے ہیں اور شفا سلارے علی دائے ختم نبوت سبزادہ خطیب حسین علی بادشاہ سرکار محسنہ میں عقیدت پیش کرتے ہیں کہ الحمدللہ اب وہ وقت بھی آ چکا کہ شادی کے موقع میں حضور کی آدمی تاجدار ختم نبوت کانفرنس آج تاریخ میں پہلی مرتبہ اپنی یہ سنا ہوگا یہ جتنے بزرگ ہیں یہ اس بات کے گواہ ہیں کہ تاریخ میں پہلی مرتبہ آپ نے یہ سنا ہوگا کہ شادی کے موقع پہ عالمی طاقتدار ختم نبوت کانفرنس منعقد کی گئی ہے یہ صفا سلار عقیدہ ختم نبوت سبزادہ خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کی تربیت ہے یہ آپ کی قیادت ہے یہ آپ کا درد ہے کہ آج پوری دنیا کے اندر اللہ کے فضل و کرم سے ہماری شادی ہو تو پھر بھی ختم نبوت کانفرنس ہوگی اگر ہمارا جنازہ بھی اٹھے گا اس موقع پہ بھی تاکدار ختم نبوت کانفرنس ہوگی ہوگی یا نہیں ہوگی ہوگی یا نہیں ہوگی ہمارے آج صفا سلار عقیدہ ختم نبوت کی موجودگی میں ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ ہمارا جنازہ ہمارے گھر کے سجدے پر ہوگا اس موقع پہ بھی تاجدار ختم نبوت کانفرنس ہوگی اور دوسرا اگر ایک طرف تاجدار ختم نبوت کانفرنس ہو اور دوسری طرف اگر جنازہ ہو ہم اعلان کرتے ہیں کہ ہم جنازے میں تو چھوڑ دیں گے ختم نبوت کانفرنس میں جانا نہیں چھوڑیں ہاتھ اٹھا کے نماز اپنا باپ کا جنازہ ہو چھوڑ دیں گے ماں کا جنازہ ہو چھوڑ دیں گے لیکن دوسری طرف ختم نبوت کانفرنس ہو سب سے پہلے ختم نبوت ہے باپ میں باپ ہی ہے اور ماں اس لیے کہ ہماری تربیت صفا سلار عقیدہ ختم نبوت نے کی ہے ہم ختم نبوت کی کانفرنس کو نہیں چھوڑیں گے باقی ہر خوشی کو چھوڑ دیں گے ہر غم کو ہر دکھ کو چھوڑ دیں گے لیکن ختم نبوت میں جانا اونچی آواز سے جانا نہیں چھوڑیں گے دوستان گرامی ہم یہ محبتوں میں اسی جہاں میں اس روحانیت کو آگے بڑھاتے ہوئے میں تو ملک صاحب کو آپ کے سبزادوں کو اہل علاقہ کو آپ کے بھائیوں کو آنے والوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور آپ اس محفل سے آپ نے بھی یہ سبق لے کے جانا ہے کہ ہم اپنے بیٹوں کی خوشی میں شیطان کو خوش نہیں کرنا ہم نے رحمان کو خوش کرنا
کریں گے یا نہیں کریں گے؟ شور دارش میں، شور دارش میں آج کار میں اگر بیٹی ہے، بیٹا ہے، اس کی ڈوری نکالتے ہوئے بھی ختم نبوت کی کانفرنس کریں گے، بیٹے کے گلے میں شہر ڈال کے بھی ختم نبوت کی کانفرنس کریں گے۔ دوستان کرام، یعنی محبتوں میں آج بھی سب جانتا حضور کے سنخا جو خوبصورت بھی ہیں، آواز بھی خوبصورت، چہرہ بھی خوبصورت، اور پوری دنیا میں حضور کی سنا خادی کرتے ہیں محمود الرسول اشرفی صاحب جو ہمارے سب سے دور کے سنا صاحب مہمان ہیں، ان کی خدمت میں گزارش کروں گا آئیے حضور کی قربانیوں کو حضور کے بعد سنائیں۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد ختم نبوت زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل صحابہ سیدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بن صلی علی حضرت محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ میں ہمیشہ حضرت کی آمد سے پہلے حاضر ہونے کی پوری کوشش کرتا ہوں، اور آج بھی حاضر ہوا تھا، تھوڑی دیر کے بعد دوبارہ حاضر ہوا تو دیکھا کہ موٹر وے سے لے کے یہاں تک پھول ہی پھول سارے راستے میں بکھرے ہوئے ہیں، اور مجھے پھر راستہ دوبارہ تلاش کرنے کی زحمت میں ہوئی۔ آپ لوگوں کا یہ ذوق، آپ کا شوق، آپ کی یہ محبت ہے کہ سرکار پہ پھول پر آپ مزید پھول نشاور کرنے، یہ بڑی پیاری بات ہے۔ اور یہ آج سرکار کی بارگاہ میں عقیدت کا نظرانہ ختم نبوت کانفرنس کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے۔ الحمدللہ ہم سب کی خوش نصیبی کے سپا سالار پاکستان کے گھر پہ جب ان کے بیٹے کی شادی کی ناکامی ہوئی، الحمدللہ حضرت کی دعاؤں سے مجھ فقیر کو ان کے گھر پہ جا کے سرکار کا میلاد منانے کا شرف عطا ہوا۔ الحمدللہ آئیے تمام احباب سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور محبت سے درود پاک پیش کیجیے، اور میرے ساتھ ایک بار سب مل کر نمٹ کر لیجیے۔ حسین Thank you.
سبحان الله ما أجمل ما أحسن ما أكمل Oh,
Pulamo ka bhala ho, sab pulamo
میں دیکھا جب بھی میں کلام پڑھتا ہوں تو حضور کی ملاقات کی بادشاہ سرکار ہمیشہ ساتھ پڑھ رہے ہوتے ہیں. آپ جذبے سے پڑھیں گے, عقیدت کا معاملہ ہے, مل کر. میں تو پنج ترک کا گورا سلام بھی ہوگا جتنے باب ہیں جو دائیں بائیں ہیں ان سے بھی گزارش ہے تو وہ بالکل سامنے تشریف ہیں تاکہ آخر میں سلام اور دعا میں شریک ہو. صلی اللہ علیہ یا سرکار جی کا زندگی کا جو مشن ہی ہے وہ ختم نبوت کی بات کرنا ہے. تو جب یہ سرکار یہ کلام سنتے ہیں تو آپ کی آنکھیں اشکبار ہوتی ہیں. یہ پوری کائنات کے اندر یہ کلام گونج رہا ہے. بلند آواز سے کلام کے اندر شریف ہو جائیے, بلند آواز سے پڑھیے.
پیچھے نہیں ہوگا, دونوں ہاتھ جوڑ کر کے قلندر لال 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 علی لال دو چار دوست کے پڑھ کے اپنی حاضری میں مکمل کروں گا. محبت کے ساتھ کہہ دو سبحان اللہ. میرے دل میں بسی جب سے
کہ میرے آقا کا قدم حضور شہنشاہ برداد کے گردن مبارک پر اور میرے غوث پاک کا قدم تمام اولیاء کے گردنوں پر بلند ہو سکے تو سبحان اللہ انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو پہلے دم ہوگا، دم کے بعد انشاءاللہ سلام ہوگا، سلام کے بعد خصوصی دعا ہوگی، اور یاد رکھیں گے یہ ہم سب کی بہت بڑی خوش نصیبی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دور میں سرکار جیسی عظیم شخصیت عطا کی ہے۔ انہی محبتوں میں انشاءاللہ 13 اپریل بڑوں ہفتہ بعد بادشاہ آدمی تاجدار ختم نبوت کانفرنس لاہور گلبرگ میں منعقد ہو رہی ہے، جس کی صدارت خصوصی خطاب ارداری کری اور ہر بڑے شریعت صفر صدار اعلیٰ ختم نبوت سبزادہ خطیب حسین علی بادشاہ سرکار آپ فرمائیں گے۔ تمام آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس میں ضرور شرکت فرمائیے۔ ابھی انشاءاللہ دم ہوگا، دم کے بعد دعا، دم کا طریقہ سماعت کر لیں۔ سب سے پہلے آپ ایک ہاتھ ماتھے پہ رکھیں گے، دوسرا سر کے پیچھے آپ کو دم ہوگا، دوسرے دم پہ آپ کے جس جگہ درد وہاں پہ ہاتھ رکھیں، آپ نے کوئی چیز دم کے لیے لگی ہے اس کو کریں گے، اس سرکار کے دم کریں گے، اس کے بعد انشاءاللہ سلام ہوگا، سلام کے بعد دعا ہوگا۔ ماشاءاللہ سبھی لوگ اپنے اپنے سروں پہ ہاتھ رکھ لیں تاکہ خصوصی دم ہوتا ہو۔ اب دوسرے دم کے لیے جہاں درد تکلیف ہے، کوئی مریض ہے، کوئی چیز دم کروانے کی دیر سے نہیں ہے، اسے اوپر کیجیے تاکہ دوسرا بھی خصوصی دم ہو جائے۔
Amin. Amin. Amin.